پی میں چار روزہ پروفیشنل فیکلٹی ٹریننگ ورکشاپ کی اختتامی تقریب پروریکٹر ڈاکٹر محمد ظفر دین میڈیا اسکول ڈاکٹر مغیظ الدین کی خصوصی شرکت تقریب میں مختلف مضامین کی پریزنٹیشن دی پاکستان میں رپورٹنگ کے قوانین جعلی خبریں نفسیاتی اثرات صحافیوں کے لیے چیلنجز پر تربیت دی گئی پروجیکٹ کا مقصد شدت پسندی کے رجحانات کی حوصلہ شکنی کرنا اور رپورٹرز کی صلاحیتوں میں اضافہ کرنا ہے ڈاکٹر مغیظ الدین نے ورک شاپ کو سراہا اور شرکا کا شکریہ ادا کیا It is tribute, pay tribute to ministry and Shabir sir and Akmal and Usman, all these people. They made it happen. یو سی پی کے پروریکٹر ڈاکٹر ظفر کا کہنا تھا کہ منصوبے سے رپورٹنگ کو بہتر کرنے کا موقع ملے گا دس فور ڈیز ورک شاپ ہیز بین ویری یوزفل ویری بینیفیشل آئی سا دی لسٹ آف لرنڈ اسپیکرز ہو ڈیلیورڈ دیئر ٹاکس ہیئر ڈریسڈ انٹریکٹڈ ود دی پارٹیسپینٹس تقریب کے اختتام پر ڈاکٹر ظفر اور شبیر انور نے کورس کے شرکا میں سرٹیفکیٹ تقسیم کیے کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ سعدیہ سرور لاہور نیوز